السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین سامعین، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آپ کا ہمارا اسلامک چینل اسلامک لرننگ سینٹر میں خیر مقدم میں خوش آمدید ہے. ناظرین، ہم لوگ سورۃ البقرہ پہلا پارہ پڑھ رہے ہیں. 12 آیت تک پڑھے تھے پچھلے کلاس میں، آج کی کلاس میں ہم لوگ 12 آیت سے پڑھیں گے. اس سے پہلے کہ میں آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش کرتا ہوں، اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہر آنے والے ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے اور کوئی بھی سبق آپ سے نہ چھوٹے. تو چلیے ناظرین، میں سبق شروع کرتا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا، یہاں پر مد ہے، مد منفصل ہے، کھینچنا ہے. کما، یہ چھوٹا مد دیکھ رہے ہیں، یہ حرف مد کے بعد حمزہ دوسرے کلمہ میں ہے، اسی وجہ سے یہاں پر مد منفصل ہے. کما آمن الناس، نون کے اوپر تشدید ہوتا ہے تو گناہ کرتے ہیں. آمن الناس كما آمن الناس كما آمن الناس وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا. یہاں پر بھی حرف مد واو ہے، حرف مد کے بعد حمزہ دوسرے کلمہ میں ہے. قالو، یہاں پہ مد منفصل ہے. انؤمنو قالو انؤمنو قالو انؤمنو كما آمن السفهاء. یہاں پر حرف مد کے بعد، حرف مد الف ہے، حرف مد کے بعد حمزہ اسی کلمہ میں ہے، یہاں پہ مد متصل ہے، بمانا مد واجب قریب کے، کھینچنا ضروری ہے. کما آمن السفہاء، یہاں پر طا ہے تو وقف بھی کر سکتے ہیں. یہاں پر جب وقف کریں گے، یہاں پر ٹھہریں گے تو حمزہ کو ساکن کر دیں گے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إنهم هم السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون ولكن لا يعلمون ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. اور پھر یہاں سے دیکھیے. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا
قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا قالوا آمنا وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا یہاں پر لام الف ہے یہاں نہیں ٹھہرنا ہے وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا یہاں پر بھی لام الف ہے نہیں ٹھہرنا ہے قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا إنما نحن مستهزئون إنما نحن مستهزئون پھر دیکھیں یہاں سے وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون صدق الله العظيم